السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ایسٹ بی نیوز اور میں ہوں انایا علی۔ بھوانہ حکومت پنجاب کی ہدایت پر ریونیو سے متعلق شہریوں کے مسائل سننے اور ان کے فوری حل کے لیے اسسٹنٹ کمشنر آفس بھوانہ میں عوامی خدمت کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا، جس میں تحصیلداران، ریونیو افسران اور لینڈ ریکارڈ عملہ اور افسران نے شرکت کی۔ دیکھتے ہیں بھوانہ سے وسیم سومی سیال کی رپورٹ۔ بھوانہ حکومت پنجاب کی ہدایت پر ریونیو سے متعلق شہریوں کے مسائل اور فوری حل کے لیے اسسٹنٹ کمشنر آفس بھوانہ میں ریونیو عوامی خدمت کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا، جس میں تحصیلداران، پٹواری، قانون گو، لینڈ ریکارڈ اور ریونیو افسران اور عملہ نے شرکت کی اور شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی، جنہوں نے اپنی درخواستیں متعلقہ افسران کو پیش کیں۔ اور اس حوالے سے تحصیلدار چودھری محمد اشرف رجوکا کا کہنا ہے کہ یہ حکومت پنجاب کا ایسا اقدام ہے کہ ہر مہینے کی پہلی تاریخ کو عوامی خدمت کھلی کچہری کا انعقاد کیا جاتا ہے اور شہریوں کو ایک چھت کے نیچے فوری ڈومیسائل، درستگی ریکارڈ اور فرادات فراہم کی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ انتقالات کے مسائل اور زمینوں کی تقسیم کے متعلق جتنی درخواستیں دی جاتی ہیں ان کے فوری حل کے لیے اقدامات کیے جاتے ہیں۔ تحصیلدار چودھری محمد اشرف رجوکا کا مزید کہنا ہے کہ ڈپٹی کمشنر چنیوٹ محمد ریاض کی ہدایت پر شہریوں کے مسائل کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائے جائیں گے۔ مزید خبریں دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیں ایس ایڈ بی نیوز۔ فالو کریں ایس ایڈ بی نیوز کو یوٹیوب، ٹویٹر اور فیس بک پر۔